एरीज एरीज ये वीक ज़ोडिएक साइन की रीडिंग के मुताबिक आपकी प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ में एक बैलेंस कायम रखने का वीक है। अगर आप इसमें कामयाब हो जाते हैं, जो कि आप आसानी से हो जाएंगे, तो आपकी मेंटल रिलैक्सेशन में खातर ख्वाह इजाफा होगा। इस बैलेंस से आपकी ज़िंदगी पर एक खुशगवार असर पड़ेगा। आपकी हम आंगी में कम्युनिकेशन में इजाफा होगा। आप अपने वादों को, अपने काम को डेडलाइन से पहले मुकम्मल कर सकेंगे और इससे आपको अपने अजीज़ों के साथ, फैमिली के साथ वक्त गुजारने का काफ़ी वक्त मिलेगा। इसलिए अगर आपको कोई अहम मसले में फंसे हुए थे, किसी कंपैरिजन में आप फैसला नहीं कर पा रहे थे, दो चीज़ों के दरमियान फैसला करने में आपको मुश्किल पेश आ रही थी, तो ये वक्त आपके लिए बहुत अच्छा है। आप ये डिसीजन ले सकते हैं। देखें, जिंदगी में एक ऐसा टाइम आता है जिसमें आपको डिसीजन लेना पड़ता है। अगर आपने कहीं एक अहम जगह पर फैसला करना है, दो चीज़ों के दरमियान आपने डिफ्रेंशिएट करना है, तो वो एक वक्त होता है जब आपको एनर्जी सपोर्ट कर रही होती है। तो इस वक्त आपको वीनस और मरकरी के साथ साथ मून की भी बहुत अच्छी सपोर्ट मिल रही है। तो आप ये फैसला कर लें। अगर आपने अपनी ज़िंदगी में प्रपोजल भेजना है, बिजनेस के बारे में फाइनल डिसीजन लेने हैं, प्रोफेशनल लाइफ में कैरियर के हवाले से आगे बढ़ना है, पर्सनल लाइफ में कोई डिसीजन लेना है, तो ये वक्त बहुत अच्छा है। आप ये डिसीजन ले सकते हैं, कंपैरिजन कर सकते हैं, डिफरेंशिएट कर सकते हैं। आपको मुकम्मल एनर्जी मिलेगी, सपोर्ट मिलेगी। अगर इस मसले में आप थोड़ी बहुत कंफ्यूजन का शिकार हैं, तो कहीं से बुजुर्गों से आप मशवरा भी ले सकते हैं। प्रपोजल भेजना चाहते हैं तो आप प्रपोजल भेज सकते हैं। बहुत अच्छा टाइम है। यानी अगर आप अपनी ज़िंदगी में किसी नए शख्स को इंटर करना चाहते हैं, तो वक्त आपको सपोर्ट कर रहा है। ये शख्स आपकी ज़िंदगी में बहुत अच्छी पॉजिटिविटी लेकर आएगा, लक लेकर आएगा, आपको अच्छे मशवरे देगा, आपको सपोर्ट करेगा इंशाल्लाह ताला। इस वीक में आपने अपने जज्बात को कंट्रोल में रखना है, ठंडा रखना है। अगर आप खुशी महसूस करना चाहते हैं, खुशी से वक्त गुजारना चाहते हैं, तो अपने जज्बात को कंट्रोल में रखें। ज़्यादा जज्बातियत का मुजाहरा करने की ज़रूरत नहीं है। अपने अल्फाज पर गौर करें। जो आप अल्फाज यूज़ कर रहे हैं ना, जो आप अपनी कम्युनिकेशन में ज़्यादा अल्फाज बोलते हैं, उसमें आप देखें कि कौन सा अल्फाज दूसरे को हिट कर रहा है। खुसूसन आपके लाइफ पार्टनर को देखें। लाइफ पार्टनर आपके साथ आपकी ज़िंदगी का मेजर हिस्सा शेयर करता है। इसलिए अगर आप उसको खुश रखना चाहते हैं, उसकी पॉजिटिविटी से फ़ायदा हासिल करना चाहते हैं, तो आपको उसके ख़्यालात का एहतराम करना पड़ेगा और ये देखना पड़ेगा कि कौन-सा वर्ड आपको उसको हर्ट करता है। हफ्ते के मिड में अगर आपके बहन-भाइयों के साथ कुछ तनाज़ात थे, लड़ाई-झगड़ा था, तो वो हल हो सकता है। आप किसी बाअसर शख्स से मिलेंगे, कारोबार आगे बढ़ाने में आपको मदद मिलेगी, कोई अहम मशवरे आपको दे सकते हैं, आपके कोलीग्स आपकी मदद करेंगे। इसके अलावा अगर आपकी सेहत के मसाइल थे, तो उनको हल करने के लिए बहुत अच्छा टाइम है। आप अपने टेस्ट करवा सकते हैं, अपनी बॉडी के लिए कोई डाइट प्लान आप एक फाइनलाइज़ करें, उस पर आपने कुछ दिनों तक अमल करना है। ये ना हो कि आप उस पर अमल ना करें। अपने आप को मल्टीविटामिन्स लेने का आदी बनाएँ, इससे आपकी सेहत पर बहुत अच्छे असरात मुरतब होंगे। हफ्ते के लास्ट डे में आपकी सेहत कुछ मुतासर हो सकती है। आप अपने आप को कुछ मसरूफ़ रखेंगे। आप किसी ऐसी जगह पर खर्च कर लेंगे जहाँ पर आप खर्च करना नहीं चाहते, यानी किसी नकारा चीज़ पर आप खर्च कर लेंगे, जिसकी वजह से आपकी बचत मुतासर होगी। अगर आप अच्छी सरमायाकारी करना चाहते हैं, तो ये अच्छी सरमायाकारी आपको बच्चों के फ्यूचर पर करनी चाहिए। उनकी तालीम और तरबियत पर आपने ख़ास तवज्जो देनी है। बिज़नेस के हवाले से सफ़र अच्छा रहेगा। सफ़र कोई भी अगर आपको इस वीक में करना पड़े, तो आपका सोशल नेटवर्क इंक्रीज़ होगा। सफ़र से आपको नए मौके मिलेंगे। कुछ आपको ऐसा आइडिया मिलेगा, ऐसा मौका मिलेगा, कोई ऐसा प्लान आपके हाथ आएगा, जिससे आपको अगले आने वाले दिनों में कोई बहुत अच्छा मेजर सपोर्ट मिलेगी। ऐसी आपको कोई फ़ायदा मिलेगा जो आपको अगले आने वाले दिनों में बहुत सपोर्ट करेगा। फाइनेंशियली आपको पैसा हासिल होगा इंशाल्लाह ताला। इस वीक में आपका स्पेसिफिक सदका है कि आपने छोटे गोश्त का सदका ज़रूर देना है। ये आपकी स्टेबिलिटी देगा, आपकी कामयाबियों को मुस्तकिल मिजाजी फराहम करेगा, सपोर्ट देगा इंशाल्लाह ताला। लास्ट में एक विर्द है जो मैं आपको आपके ज़ोडिएक साइन के मुताबिक न्यूमरोलॉजी और मार्स, सन और वीनस की पोजीशन को मद्देनज़र रखकर आपको बता रही हूँ। या बासितो या फताहो, रोज आपने इसकी एक तस्बीह जरूर पढ़नी है। ये आपको बहुत सपोर्ट और लाइफ एनर्जी फराहम करेगा इंशाल्लाह ताला। मेरी आपके लिए हमेशा दुआ है कि अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में खैर आफियत से खुश और आबाद रखे। आमीन सुम आमीन। टॉरस बुर्ज सौर टॉरियंस, इस वीक में आपकी ज़ोडिएक साइन की रीडिंग के मुताबिक आपके लिए ये हफ्ता मुनाफा बख्श हफ्ता बन सकता है। अहम तब्दीलियां होने वाली हैं जिनका इन्हिसार आपकी ज़िंदगी पर और आपके फैसलों पर बहुत पड़ेगा। आपके एतमाद में, कॉन्फिडेंस में इजाफा होगा और ये इसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने तरीकों को वाजिया करें कि आप किस तरीके से कामयाबी हासिल करना चाहते हैं। ज़ाती ज़िंदगी में आपकी किस्मत आपका बहुत
ساتھ دے رہی ہے اور آپ کی قسمت اس بات کا انتظار کر رہی ہے کہ آخر آپ اس کو آگے بڑھانے کے لیے، قسمت کو چمکانے کے لیے کون سا ڈیسیجن لیتے ہیں۔ آپ کے دانشمندانہ فیصلے سے آپ کی زندگی میں کافی طور پر اثر پڑ سکتے ہیں اور آپ کی ایک نئی زندگی سٹارٹ ہو سکتی ہے۔ اگر آپ پراپرٹی خریدنا چاہتے ہیں، نئی چیز خریدنا چاہتے ہیں، اپنے پورے خاندان کے ساتھ نقل مکانی کرنا چاہتے ہیں، اس پر غور کر رہے ہیں، تو یہ مناسب وقت ہے، آپ ایسا کر سکتے ہیں۔ اپنی جاب بھی سوئچ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے بچے ہیں، آپ صاحب اولاد ہیں، تو ان پر گہری نظر رکھیں، یہ بہت ضروری ہے تاکہ آپ کو ان کی کمیوں کا پتہ چل سکے۔ اس ویک میں آپ کے بہن بھائی آپ کو کسی پریشانی کا باعث بن سکتے ہیں، وہ آپ کو غلط مشورہ دے سکتے ہیں۔ اس لیے اگر آپ اپنی ذاتی زندگی میں اہم معاملہ طے کرنے جا رہے ہیں، اس کے بارے میں ڈسکس کرنا چاہ رہے ہیں، تو اپنے والدین سے اس کے بارے میں ضرور مشورہ کر لیں، وہ آپ کو بہتر طور پر مشورہ دے سکیں گے، گائیڈ کر سکیں گے۔ پروفیشنل لائف آپ کی ٹھیک جا رہی ہے، اس میں آپ ترقی کی منزل طے کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، لیکن اگر آپ نے کنسسٹنسی اپنائے رکھی، یعنی مستقل مزاجی سے کام لیا، تو آپ اپنے اہم کام وقت سے پہلے ختم کر سکیں گے اور آگے آنے والے ویکنڈ میں آپ کو انرجی ملے گی، پازیٹیو وائبس ملیں گی اور آپ کو روحانی طور پر ایک ایسی سپورٹ ملنے جا رہی ہے جو آپ کو آگے جا کر بہت فائدے دینے والی ہے انشاءاللہ تعالی۔ دیکھیں، وینس کی ٹرانزیشن آپ کے زوڈک سائن میں ہو چکی ہے اور مرکری اس کو سپورٹ کر رہا ہے، تو اگر آپ بات چیت کے ذریعے اپنے معاملات حل کرنا چاہتے ہیں تو یہ آپ کے کیریئر کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ آپ کو کیریئر میں کوئی ایک ایسا پروجیکٹ ملنے والا ہے جو آپ کی شہرت اور عزت میں اضافہ کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ اور اگر آپ جاب لیس ہیں تو انٹرویو میں آپ کو کامیابی مل سکے گی۔ یہاں پر آپ کے کمپیٹیبل کلرز ہیں وائٹ، لائٹ بلیو اور ڈارک بلیو۔ ان کلرز کا استعمال آپ نے زیادہ کرنا ہے۔ اگر انٹرویو میں کسی خاص جگہ پر آپ جانا چاہتے ہیں تو ان کلرز کا استعمال کریں، یہ آپ کو انرجی دیں گے، انشاءاللہ تعالی سکسیس فراہم کریں گے۔ ہفتے کے لاسٹ 2 ڈیز آپ کے لیے کچھ پازیٹیو نہیں رہیں گے، اس میں آپ خود کو سلو محسوس کریں گے، آپ کی طبیعت پر سستی رہے گی، کچھ آپ کو صحت کے مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، ہو سکتا ہے کہ آپ لیٹ نائٹ جاگتے رہیں، سوچتے رہیں اور بے فضول قسم کی سوچوں سے اپنے ذہن کو آپ پریشان رکھیں گے۔ آپ روپیہ پیسہ کمانے کے لیے بہت محنت کر رہے ہیں، لیکن ہفتے کے کچھ لاسٹ 2 دنوں میں آپ یہ پیسہ کسی فضول کام میں خرچ کریں گے۔ جو پیسہ آپ کما رہے ہیں اس کو آپ ایسی جگہوں پہ لگائیں گے جن کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ یہاں آپ کے لیے ایک اہم پریڈکشن یہ بھی ہے کہ آپ نے اپنے مزاج کو کنٹرول میں رکھنا ہے، غصہ نہیں کرنا ہے۔ اگر آپ اپنے خاندان اور پیشہ ورانہ زندگی میں تعلقات کو متاثر کرنا چاہتے ہیں اور ان کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں، محبت کے معاملات میں پہل کرنا چاہتے ہیں، تو یہ بہت ایسا وقت ہے جس میں آپ نے اپنے غصے کو کنٹرول رکھنا ہے، مزاج کو قابو میں رکھنا ہے اور فضول موضوعات پر گفتگو نہیں کرنی ہے، ورنہ آپ کے آپس کے محبت کے معاملات خراب ہو سکتے ہیں۔ اس ویک میں آپ کے لیے اہم صدقہ ہے کہ پیلے رنگ کی دال آپ کسی غریب کو دے دیں یا کھلا دیں، اس سے آپ کو بہت سپورٹ ملے گی اور یہ آپ کے لیے اس وقت کے لیے بہترین صدقہ ہے۔ لاسٹ میں آپ کے لیے ایک ورد ہے، یہ ورد آپ کے زوڈک سائن کے مطابق نیومرولوجی اور اس وقت وینس مرکری کی پوزیشن کو مد نظر رکھ کر میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ یا ذل جلال والاکرام، اس کی آپ نے روز ایک تسبیح ضرور پڑھنی ہے، یہ آپ کو بہت سپورٹ کرے گا، مالی معاملات میں، ہر معاملے میں آپ کی انشاءاللہ تعالی مدد کرے گا۔ میری آپ کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہنستا مسکراتا اپنے حفظ و امان میں رکھے اور آپ کی خواہشات کو جلد از جلد پورا فرمائے، آمین ثم آمین۔ جیمینائز، برج جوزا، جیمینائز اس ویک میں آپ کو کچھ چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے کیونکہ آپ اپنی پرسنل اور پروفیشنل زندگی میں بیلنس قائم کرنے کی کوشش کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس وقت سن نے مرکری کو اوور کم کیا ہوا ہے جس کی وجہ سے آپ کی کمیونیکیشن متاثر ہو رہی ہے، آپ کچھ مایوسی کا شکار ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، لیکن اس دوران آپ نے کچھ صبر کرنا ہے۔ دیکھیں، زندگی میں صبر بھی بہت ضروری ہوتا ہے اور کچھ ایسے دن ہوتے ہیں، مواقع ہوتے ہیں جو آپ کے حق میں نہیں ہوتے، ٹائم آپ کے حق میں نہیں ہو رہا ہوتا، اس وجہ سے آپ کو کیا کرنا ہوتا ہے، تھوڑا تحمل کا مظاہرہ کرنا ہوتا ہے، صبر سے کام لینا ہوتا ہے، کسی چیز کا ویٹ کرنا ہوتا ہے۔ آگے آنے والا وقت اسی ویک میں آخری دن آپ کے حق میں بہت بہتر ثابت ہونے والے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ جب مرکری آپ کے زوڈک سائن میں کچھ کمزور ہو رہا ہے تو آپ کو دوسروں کے جذبات کو سمجھنے میں مشکل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے اور یہ بات کسی لڑائی جھگڑے کا سبب بھی بن سکتی ہے۔ بہتر ہوگا فی الحال آپ کسی بحث و مباحثے میں نہ پڑیں اور اس سے گریز کریں، اس کی بجائے آپ اپنے آپ کو اپنی کسی کریٹو کام میں مصروف کر سکتے ہیں، کسی کام کی ڈیڈ لائن ہے، گھریلو کاموں میں، پروفیشنل لائف میں، کیریئر میں آپ کو کہیں پر بہت اہم کام سر انجام دینا ہے تو آپ پرائیورٹی بیسس کو اس کام کو حل کرنے کی کوشش کریں، اور اگر آپ وقت
وقت سے پہلے یہ کر لیں گے تو آپ کا ویکینڈ بہت سکون سے اور پر اعتماد گزرے گا۔ اور جیمینائز، آپ کے زوڈیک سائن کے مطابق یہ چیلنجز آپ کو سنجیدگی کی طرف لے کر جا رہے ہیں، آپ اپنی زندگی کو ڈائریکشن دینے کی کوشش کر رہے ہیں، اپنا راستہ تلاش کر رہے ہیں، اور یہ بہت اچھی بات ہے۔ جب کوئی چیلنجز، کوئی مشکل آپ کی زندگی میں آتی ہے تو اللہ تعالیٰ 100 دروازے اور بھی کھول دیتا ہے، اور یہ اس بات کی نشانی ہوتی ہے کہ آپ اس وقت سے گزر کر کسی آسان وقت کی طرف جانے والے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہاں پر پروفیشنل لائف میں آپ نے یہ کرنا ہے کہ اپنے سینئرز کا اعتماد جیتنا ہے۔ اگر آپ ان کا اعتماد، کانفیڈنس لینے میں کامیاب ہو گئے تو آپ کو کوئی بہت اہم جگہ مل سکتی، امپورٹنٹ پروجیکٹ مل سکتا ہے، اور اس سے آپ کے کانفیڈنس میں اضافہ ہوگا اور آپ کو انرجی ملے گی جو آپ کے بوسٹ اپ کے لیے، کانفیڈنس کو آگے بڑھانے کے لیے بہت سپورٹ کا باعث بنے گی انشاءاللہ تعالی۔ اس ویک میں آپ کچھ خود کو بورنگ محسوس کریں گے، کوئی اہم فیصلے لینے میں آپ کو الجھن کا شکار رہیں گے، آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ جلدی جلدی ڈرائیونگ کرنے سے اس ویک میں آپ نے گریز کرنا ہے، اور کوئی بھی اگر آپ سفر کر رہے ہیں تو اس کو کچھ دنوں کے لیے ملتوی کر دیں۔ یہ واضح نظر آ رہا ہے کہ آپ کسی سازش کا شکار ہو سکتے ہیں، چھپے ہوئے دشمن اور مخالفین کا آپ نے خیال رکھنا ہے، ان پر نظر رکھنی ہے، اور اپنے بولنے کے انداز میں آپ نے بہت محتاط رہنا ہے، کیونکہ آپ کی کمیونیکیشن اس وقت متاثر ہو رہی ہے، ورنہ آپ کو کوئی نقصان ہو سکتا ہے۔ اس لیے اگر آپ کسی جگہ پر انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، بڑی سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں تو اس سے بھی گریز کریں، ورنہ آپ کو اس میں اچھی خبر نہیں ملے گی۔ اگر آپ نے کسی کو قرض دینا ہے تو قرض بالکل بھی نہ دیں، آپ کو کوئی مشورہ نہیں دیا جاتا کہ آپ اپنے پیسے کو اس وقت کسی بھی جگہ پر انویسٹ کریں۔ اگلے آنے والے دنوں میں آپ کی وینس کی پوزیشن اور مضبوط ہونے والی ہے، اور اگلے آنے والے دن آپ کے لیے کچھ خوشخبری بھی لے کر آئیں گے۔ اس لیے ان دنوں میں آپ نے کچھ محتاط رہنا ہے اور احتیاط سے گزارنے ہیں، کیونکہ احتیاط علاج سے بہتر ہے۔ دیکھیں، انسان کو گرو کرنے کے لیے ٹائم کی ضرورت ہوتی ہے۔ ٹائم ٹو ٹائم اسے ایسے ایکسپیرینسز ملتے ہیں جس سے اس کی گروتھ میں اضافہ ہوتا ہے، پروفیشنل لائف میں وہ پیک پکڑتا ہے۔ اس لیے اگر آپ کو کچھ چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے تو اسے خندہ پیشانی سے قبول کریں، گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے۔ چیلنجز، مشکلات انہی کی زندگی میں آتے ہیں جن کو آگے بڑھنا ہوتا ہے۔ اس لیے جیمینائز، بی پازیٹیو، اور آپ کے لیے کمپیٹیبل کلرز ہیں براؤن، ریڈ، اورنج۔ اس قسم کے کلرز کا آپ استعمال زیادہ کریں، اور صدقے کے طور پر آپ نے سفید رنگ کی چیز کا صدقہ، آٹے، دال، چاول کا صدقہ ضرور دینا ہے۔ یہ آپ کی مایوسی کو خوشی میں تبدیل کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ اس ویک میں آپ کا ورد ہے، اور یہ ورد آپ کے زوڈیک سائن کے مطابق نیمرولوجی اور سن، مرکری اور وینس کی پوزیشن کو مد نظر رکھ کر میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ یہ یا حیو یا قیومو، روز آپ نے اس کی ایک تسبیح ضرور پڑھنی ہے۔ یہ آپ کو مالی معاملات میں ہر معاملے میں خوب سپورٹ کرے گا۔ میری آپ کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیشہ آپ کو خوش و خرم، اپنی حفظ و امان میں، حفاظت میں رکھے، اور آپ کی خواہشات، خوابوں کو جلد از جلد پورا فرمائے۔ آمین سم آمین۔ کینسر، برج سرطان۔ کینسر، اس ویک کے زوڈیک سائن کی ریڈنگ کے مطابق اس ویک میں آپ ڈومینیٹنگ رہیں گے اپنی پروفیشنل لائف میں، پرسنل لائف میں، کسی بھی شعبے میں، کسی بھی جگہ پر آپ کنٹرولنگ پوزیشن سنبھالنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور آپ ایسا کریں گے جو آپ کے اندر بہت انرجی اور کانفیڈنس پیدا کرے گی۔ اس سے آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ آپ اپنے کیریئر کو، پروفیشنل لائف کو اور اپنے خاندان کو کن بلندیوں تک لے کر جا سکتے ہیں۔ اس دوران اگر آپ نے پازیٹیوٹی کو برقرار رکھا تو آپ یہ جانیں گے کہ آپ اپنے کاروبار میں کہاں غلطیاں کر رہے ہیں، پروفیشنل لائف میں کہاں کمیاں ہیں، اور آپ اپنے باس کو، افسران کو کیا بات کہہ کر کس طرح متاثر کر سکتے ہیں۔ یہ باتیں سمجھ میں آنا بہت ضروری ہیں، اور جب یہ باتیں کسی بھی فرد کو سمجھ میں آ جاتی ہیں تو اس کے لیے پیسے کمانا، پروفیشنل لائف میں آگے بڑھنا بہت آسان ہو سکتا ہے۔ کامیابی کو کوئی بھی نہیں روک سکتا۔ اس لیے اگر آپ کو وینس اور مرکری یہ سپورٹ دے رہے ہیں تو آپ نے اس کو یوٹیلائز کرنا ہے، اپنے آپ کو زیادہ تنہا نہیں رکھنا، نیگیٹو قسم کی چھوٹی چھوٹی باتوں پر پریشان نہیں ہونا، چھوٹی باتوں پر پریشان ہونا چھوڑ دیں، کیونکہ آپ کے سٹارز اب آپ کو اتنی انرجی پرووائڈ کر رہے ہیں کہ اب آپ بڑے ڈیسیجن لینے کے قابل ہو گئے ہیں۔ زندگی کے کسی مقام پر اگر اس جگہ پر آپ کو کوئی بہت اہم فیصلہ کرنا ہے، جذباتی طور پر فیصلہ کرنا ہے، پروفیشنل لائف کے حوالے سے اہم فیصلے کرنے ہیں، کوئی سٹیپ آپ نے اٹھانا ہے، رشتہ بھیجنا ہے، تو اس کے لیے آپ اپنے بڑوں سے، بہن بھائیوں سے مشورہ کر لیں۔ یہ وقت بہت اچھا ہے، آپ یہ کوئی اہم ڈیسیجن لے سکتے ہیں، کوئی نیا شخص آپ کی زندگی میں بہار بن کر آ سکتا ہے، انٹری کر سکتا ہے، جو آپ کے کیریئر کو بھی آگے لے کر جائے گا، اور آپ کی پرسنل لائف میں اگر آپ رشتہ پروپوزل بھیجنا چاہتے ہیں تو اس میں بھی آپ کو پازیٹیو رسپانس ملے گا انشاءاللہ تعالی۔
वो लोग जो जॉब कर रहे हैं, गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं, उनके लिए ये खुशखबरी है, या तो उनकी प्रमोशन होगी, तनख्वाह में भी इज़ाफ़ा हो सकता है और मुस्तक़बिल करीब में आपकी ये जॉब आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे दिला सकती है, कोई नया अहम पोज़ीशन आपको हासिल हो सकती है और आपके आला अफ़सरान आपसे मुतासिर भी होंगे। अगर आप अपने दोस्तों के साथ खुशगवार ताल्लुकात रखना चाहते हैं, तो उनसे बातचीत करें। लड़ाई-झगड़ा इस वीक में आपका बिल्कुल होता हुआ नज़र नहीं आ रहा, इसलिए आपके ताल्लुकात अच्छे रहेंगे। सफ़र इस वीक में आपके लिए बहुत अच्छा है, आप कोई भी छोटा-बड़ा सफ़र कर सकते हैं, ये आपको सपोर्ट करेगा। सेहत के हवाले से मैं आपको बताती जाऊँगी, कोई भी अगर आपको छोटी-मोटी तकलीफ़ हो रही है, तो उसको नेग्लेक्ट ना करें, सेहत का अच्छे तरीके से ख़्याल रखें, डॉक्टर से ज़रूर रुजू करें और अपनी बॉडी की रेगुलेटरी मूवमेंट्स को ज़रूर आपने एनालिसिस करना है। क कोलेस्ट्रॉल का टेस्ट आप ज़रूर करवा लें, क्योंकि आपकी डाइट में और आपकी सेहत में कोलेस्ट्रॉल लेवल जो है, वो ऊपर जाता हुआ नज़र आ रहा है, इसलिए आपने एहतियात प्रिकॉशन से ज़रूर काम लेना है और मेरी इस प्रेडिक्शन को ज़रूर फ़ॉलो करना है। वैसे इस वीक में आप मसरूफ रहेंगे, हफ्ते के लास्ट डेज में आपको कोई एक ऐसा इंतखाब करना पड़ेगा, 2 चीज़ों के दरमियान आपको चॉइस करनी पड़ेगी, जिसके लिए आप अपने आप को पहले से प्रिपेयर कर लें और हफ्ते के शुरू में इसकी प्लानिंग कर लें कि अगर आपकी ज़िंदगी में कोई बहुत अहम डिसीजंस आने वाले हैं, कहीं पर आपको कंपैरिज़न करना है, इंतखाब करना है, तो आप किसको बेहतर तौर पर इंतखाब कर सकते हैं, इसके बारे में अपने ज़हन को अभी से प्रिपेयर कर दें। वीक के लास्ट डेज़ में अगर आपने माज़ी में कुछ सरमायाकारी की थी, तो इससे आपको कुछ फ़ायदा हासिल होने का इम्कान है। आपकी आमदनी में इज़ाफ़ा होता हुआ नज़र आ रहा है, बैलेंस बढ़ सकता है। घर या दफ़्तर के लिए डेकोरेशन में आप अपना पैसा खर्च कर सकते हैं। अगर आपको कोई तरक्की या इन्वेस्टमेंट के लिए कोई मराहत मिल रही हैं, तो आपने सदका ज़रूर देना है। अगर आप ये सदका देंगे, तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। इस वीक में आपका कंपैटिबल सदका है कि छोटे गोश्त का सदका आप इस वीक में ज़रूर दे दें। ये आपकी बहुत सपोर्ट करेगा, नज़र या और मुख्तलिफ़ किस्म की नेगेटिविटीज़ बलाओं को दूर करेगा और आपको सपोर्ट करेगा। लास्ट में आपके लिए एक विर्द है, ये विर्द आपके ज़ोडिएक साइन के हिसाब से न्यूमरोलॉजी के मुताबिक और आपके वीनस, सन और मरकरी की ट्रांज़िशन के मद्देनज़र रखकर मैं आपको बता रही हूँ। या वारिसो या करीमो, इसकी आपने रोज एक तस्बीह जरूर पढ़नी है। ये आपको माली मामलात में हर मामले में खूब सपोर्ट फराहम करेगा। मेरी आपके लिए हमेशा से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको खुश व खुरम, हंसता मुस्कुराता और यूं ही सेहतमंद और खुश रखे। आमीन सुम आमीन। लियो, बुर्ज असद। लियोस, ये वीक आपके और आपके खानदान दोनों के लिए बहुत अहमियत रखता है। आप अपने इर्द गिर्द के माहौल से, लोगों से, दोस्तों से मदद हासिल करने की ख्वाहिश रखते हैं कि वो इन वक्त में आपकी मदद करे। किसी मुश्किल वक्त से निकालने के लिए आपको इनकी मदद की बहुत सख्त ज़रूरत पड़ेगी। इसलिए अगर आप दोस्ताना ताल्लुकात कायम करना चाहते हैं, तो आपको इसकी अशद ज़रूरत है। अपने ताल्लुकात में दोस्ती का उनसर गालिब रखें, उनके साथ आपने अच्छे तरीके से बात करनी है। खुशी भरी ज़िंदगी गुज़ारने के लिए अपने आप को शुक्रगुज़ारी का आदी बनाएँ। अगर अपनी ज़िंदगी पर आप नज़र दौड़ाएँ, तो आपके पास बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिन पर आप दिल खोलकर शुक्र अदा कर सकते हैं। तो आपने इस वीक में आपने हर दिन अल्लाह ताला को शुक्र अदा करना है। जितना आप शुक्र अदा करेंगे, आपके स्टार्स में उतनी एनर्जी पेनिट्रेट करेगी और वो आपको बेहतर तौर पर गाइड भी कर सकेंगे। अगर इस दौरान आप अपने बहन-भाइयों को, वालिदैन को, अपने पार्टनर को अच्छा क्वालिटी टाइम देंगे, तो ये आपको और भी एनर्जी देगा। वो आपको ऐसे मशवरे देंगे, आपके ख़्यालात को समझेंगे, दिली तौर पर आपके जज़्बात की कदर करेंगे कि आप राहत महसूस करेंगे। इसलिए अगर आप ये वक़्त गुज़ारना चाहते हैं, तो ख़ानदानी तौर पर अपने ताल्लुकात को मज़बूत रखें। हो सकता है कि आपके घर में कोई एक नया रुकन आए, एक नए मेंबर में इज़ाफ़ा हो, जिसका आप काफ़ी बेताबी से इंतज़ार कर रहे थे और ये मेंबर आपके लिए बहुत खुशियाँ, आसानियाँ, राहतें लेकर आने वाला है इंशाल्लाह ताला। प्रोफ़ेशनल लाइफ़ में आपने अपने तमाम टास्क्स को कंप्लीट करना है। ये नहीं देखना कि इसमें आपको अभी फ़ायदा नहीं हो रहा है, नुकसान हो रहा है, या ये आपको थका रहा है। लेकिन अगर आपने अपने प्रोफ़ेशनल लाइफ़ में, करियर में इन टास्क्स को, प्लान को, प्रपोज़ल्स को वक़्त पर पूरा कर लिया, तो वीकेंड आपका बहुत इत्मीनान और सुकून से गुज़रेगा और अगला आने वाला वीक आपको इसके बारे में रिज़ल्ट्स भी फ़राहम करेगा, जो बहुत पॉज़िटिव होंगे इंशाल्लाह। अगर आप घर बनाना चाहते हैं, गाड़ी खरीदना चाहते हैं, कोई भी इस किस्म की इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो टाइम अच्छा है, आप ये खरीदारी कर सकते हैं। अगर आप अपनी किसी बात से, मेहनत से, सलाहियत से अपने आला अफ़सरान को मुतासिर करना चाहते हैं, तो बहुत अच्छा टाइम है। वीनस आपको बहुत सपोर्ट कर रहा है, उसकी सपोर्ट से आपने ज़रूर फ़ायदा उठाना है और आपने कोई एक ऐसा काम या कम्युनिकेशन में कोई ऐसी बात करनी है कि अगला आपकी तारीफ़ों पर मजबूर हो जाए और वो आपकी सलाहियतों का मोतरिफ़ हो।
इस वीक में आपको अपना सोशल नेटवर्क इंक्रीज करने में मदद मिल सकती है। मून यानी चाँद की बरकत आपको हासिल हो रही है, जिसकी वजह से आपको ये फैसला करने में आसानी होगी कि कौन-सा रास्ता आपके लिए सही है। अगर आप इंटरव्यूज़ के लिए जाना चाहते हैं, तो अच्छा टाइम है, आपको इंटरव्यू में कामयाबी भी मिल सकती है। मोहब्बत के मामलात में अगर आप हैं, तो ये मोहब्बत के मामलात चाँद की बरकत से बहुत अच्छे रहेंगे। प्रपोज़ल भेजना चाहते हैं, तो आप भेज सकते हैं, आपको अच्छी खबर सुनने का मौका मिल सकता है। बहन-भाइयों के साथ कोई तनाज़ात थे, तो वो भी इस दौरान पूरे हो जाएँगे, हल हो जाएँगे इंशाअल्लाह ताला। हफ्ते के आखिरी दिन कोई नेगेटिव चीज़ आपको परेशान कर सकती है, आप बोरिंग और उदास महसूस करेंगे, आपको कुछ ज़रूरी कामों करने में मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। इसलिए इस गैर सूरत-ए-हाल से निपटने के लिए अपने आप को कूल डाउन में रखें, स्पेस दें। देखें 24 घंटे का वक़्त है, ये आपके लिए अगर कुछ मुश्किल भी गुज़र रहा है, तो आप इस पर काबू पा सकते हैं, आप में ये सलाहियत है। अपने आप को ऐसे लोगों के साथ एंगेज कर रखें, जो आपको इत्मीनान दिलाएँ और आपकी खुशी में इज़ाफ़ा करें। मुखालफिन और दुश्मन के मामले में इस वीक में आपने बहुत मोहतात रहना है। पूरे वीक में आपने ये एहतियात बरतनी है कि बोलचाल के मामले में ऐसा कुछ ना सरजद हो जाए जिससे अगला आपकी बातों से डिसहार्ट हो जाए, मायूस हो जाए। अगर आपने किसी बड़ी जगह पर इन्वेस्टमेंट करनी है, तो लास्ट डे में आपने ये इन्वेस्टमेंट नहीं करनी है। बाकी पूरे वीक में और अगले आने वाले वीक में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, लेकिन इस वीक के लास्ट में आपने कोई बड़ी सरमायाकारी करने में हिस्सा नहीं लेना, किसी को कर्ज नहीं देना। इस वीक में आपके कंपैटिबल कलर्स हैं व्हाइट और ऑफ व्हाइट। इन कलर्स का इस्तेमाल आपने ज़्यादा करना है। ये आपको एक ऐसी एनर्जी और वाइब्स देते हैं जो आपके करियर में हर मामले में आपको सपोर्ट करती है। इस वीक में आपको जो विर्द बता रही हूँ वो आपके ज़ोडिएक साइन के मुताबिक न्यूमरोलॉजी और वीनस और सन की पोज़ीशन को मद्देनज़र रखकर आपको बता रही हूँ। या कादिरो या बासितो। इसका आपने रोज़ एक तस्बीह ज़रूर विर्द करनी है, ये आपको सपोर्ट फराहम करेगी, मदद देगी और आपके बहुत से मामलात हल हो जाएँगे इंशाअल्लाह ताला। मेरी आपके लिए हमेशा दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हँसता, मुस्कुराता, खुश व खुर्रम और आबाद रखे और आपकी ख्वाहिशात को, मंसूबों को जल्द अज़ जल्द पूरा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। वर्गो बुर्ज सुम्बला। वर्गो, ये वीक आपके लिए बहुत प्रॉफिटेबल वीक बनने जा रहा है। बुनियादी तौर पर आपके वो काम जो पेंडिंग थे या जिनको करने में आप हिचकिचाहट महसूस कर रहे थे, आपको टाइम नहीं मिल रहा था, इस वीक में आप उनको मुकम्मल करेंगे और बहुत आराम के साथ उनको मुकम्मल कर लेंगे। ये आपकी एक ऐसी पॉजिटिविटी, ऐसी सलाहियत है जिसकी लोग तारीफ करेंगे। इसके अलावा अगर आपकी हिम्मत और एतमाद में काफ़ी हद तक इजाफा देखा जा रहा है, आपके ज़ोडिएक साइन की रीडिंग के मुताबिक आपके कॉन्फिडेंस में एक बहुत ऊंचे लेवल पर इजाफा हो रहा है, जो दूसरे लोगों को भी गाइड करने की सलाहियत रख रहा है। ये आपको इस काबिल बनाएगा कि आप अपने आप को लीडिंग पोजीशन पर पाएंगे, लोगों की मदद करेंगे, आगे बढ़ने में खुद भी आगे जाने की कोशिश करेंगे और अपने साथ अपनी टीम को भी आगे लेकर जाएंगे। ये आपके लिए एक्सटर्नल कामयाबी हासिल करने के लिए, वो कामयाबी हासिल करने के लिए जो देरपा हो, उसके लिए ये बहुत ज़रूरी है और अगले आने वाले वक्तों में ये कामयाबी आपको बहुत बूस्ट देगी और आपकी कैरियर प्रोफेशनल लाइफ को एक पीक फराहम करेगी इंशाल्लाह ताला। अगर आप अपने फैमिली पर तवज्जो देना चाहते हैं, तो अच्छा टाइम है, आप उनके साथ मामलात को फिक्स कर सकते हैं, कोई तनाज़ा था उसको हल कर सकते हैं, आप उनके साथ एक मियारी वक्त गुजार सकते हैं, उनके जज्बात को, एहसासात को समझ सकते हैं। वैसे ये वक्त आपके लिए बहुत साजगार है। अपने वालिदैन के खदशात को समझने की कोशिश करें, उनको मुनासिब जवाब दें, अपने जज्बात का खुलकर इजहार करें, अपने बुजुर्गों की रहनुमाई हासिल करें। आपकी ज़ाती ज़िंदगी में बहुत सी मुस्बत तब्दीलियाँ जल्द ही वाज़िया हो जाएंगी। अगर आप प्रपोजल भेजना चाहते हैं, नए शख्स को अपनी ज़िंदगी में इंटर करना चाहते हैं, बिजनेस में नए शख्स के साथ डील करना चाहते हैं, तो बहुत अच्छा टाइम है, आप डील कर सकते हैं, प्रपोजल भेज सकते हैं, आपको इसमें खातिर ख्वाह कामयाबी हो सकती है। पेशा वराना ज़िंदगी में आप एक्सेल करेंगे, जिसका आपकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं पर मुस्बत असर पड़ेगा। देखें, जब आपकी प्रोफेशनल लाइफ एक अच्छी पीक पकड़ती है, उसमें आपको मुनाफा हो रहा होता है, पैसा आपके पास आ रहा होता है, तो हर कोई आपसे खुश होता है, आपसे तवक्कुआत वाबस्ता रखता है। लेकिन जहाँ पर आपने अच्छे और बुरे लोगों को डिफरेंशिएट करना होता है, वैसे आपके लिए ज़िंदगी में बहुत से ऐसे लोग हैं जो छुप कर आप पर वार करते हैं, छुपे हुए दुश्मन हैं, छुपे हुए मुखालफिन हैं। तो आपने इनको सॉर्ट आउट करना है और इस वक्त में ये आपके लिए बहुत अच्छा वक्त है
وینس اور مرکری آپ کو سپورٹ کر رہا ہے، سن بھی اضافی سپورٹ آپ کو فراہم کر رہا ہے، اس لیے اس وقت میں آپ کو قسمت بہت ساتھ دے رہی ہے۔ تو یہاں پر آپ نے اپنے مخالفین سے بہت بچ کر رہنا ہے اور ان کو پہچاننے کی کوشش کرنی ہے اور ان کی چپنی چپڑی باتوں میں نہیں آنا۔ یہ نہ ہو کہ وہ اگر آپ کو غلط مشورہ دے رہے ہیں اور آپ میں اتنی کیپیبلٹی نہیں ہے تو آپ ان کے مشوروں پر عمل کر جائیں گے اور اپنے لیے کچھ نقصان کا باعث بنیں گے۔ ویسے آپ کے ذائچے کے مطابق مرکری آپ کو بہت سپورٹ فراہم کر رہا ہے، یہ آپ کی کمیونیکیشن میں اضافہ کر رہا ہے، اس لیے ایسا کچھ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا کہ آپ اپنے مخالفین کو پہچان نہ سکیں۔ اگر آپ نے اس میں اپنی سستی کا مظاہرہ کیا تو یہ پھر آپ کی اپنی غلطی ہے۔ اس ویک کے مڈ میں آپ کو اندرونی طاقت حاصل ہوگی، کوئی روحانیت آپ کو نصیب ہوگی، آپ کسی روحانی مقام پر بھی جا سکتے ہیں، کسی خیراتی ادارے کو اپنا ٹائم دے سکتے ہیں۔ آپ کی دعائیں اور آپ کی ان دعاؤں پر آپ کا انحصار یہ بتاتا ہے کہ آپ کتنے توکل پسند ہیں اور اپنے ان روحانی طاقتوں کا کتنی اچھی طرح استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنے تعلقات کو معمول کے مطابق گزارنا چاہتے ہیں تو آپ کے خاندانی کاروبار میں، کسی ایسے کاروبار میں جو آپ کا خاندانی تھا، وراثت تھی، تو اس میں آپ کو حصہ مل سکتا ہے۔ یہ آپ کی حیثیت کو اور بھی برقرار رکھنے میں آپ کی مدد کرے گا۔ اس ویک میں آپ کے کمپیٹیبل کلرز ہیں لائٹ بلیو اور ڈارک بلیو، ان کلرز کا استعمال آپ نے زیادہ کرنا ہے، کسی اہم ایونٹ پر اس کلر کا استعمال کر سکتے ہیں۔ ہیلتھ کے حوالے سے یہ ویک آپ کا بہت بہترین جانے والا ہے، کوئی چھوٹی موٹی اگر آپ کو پریشانی ہو سکتی ہے تو اس کا آپ نے موقع پر ہی اس کو سارٹ آؤٹ کرنا ہے، اس کو لمبا نہیں لے کر جانا۔ ہیلتھ کے حوالے سے اگر آپ کو کوئی چھوٹا موٹا ایشو ہو رہا ہے تو اس کو اسی وقت سارٹ آؤٹ کریں، اس کو آپ نے رکھنا نہیں ہے یا اس کا انتظار نہیں کرنا۔ اس ویک میں آپ کا کمپیٹیبل صدقہ ہے گندم کا آٹا، اس کا صدقہ آپ ضرور دے دیں۔ لاسٹ میں ایک ورد ہے جو آپ کے زوڈک سائن کے مطابق نیمرولوجی کے حساب سے اور آپ کے سن، وینس اور مارس کی پوزیشن کو مد نظر رکھ کر میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ یا کریم ہو، یا اللہ ہو، یا وارث ہو، ان کا آپ نے پورے ہفتے میں ورد لازمی کرنا ہے، یہ آپ کو بہت سپورٹ اور خیریں فراہم کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ میری آپ کے لیے ہمیشہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہنستا مسکراتا خوش اور آباد رکھے، آمین سم آمین۔ لبرا، برج میزان، لبرا یہ ویک آپ کی سٹیبلٹی کا ویک ہے۔ ویسے یہ ویک آپ کے لیے اچھا گزرنے والا ہے، لیکن آپ نے اپنی خوشیوں کو، فیصلوں کو، کامیابیوں کو سٹیبل رکھنا ہے۔ اگر آپ جلد بازی سے کام لیں گے، اپنے وقت پر فیصلہ نہیں کر سکیں گے، صحیح اور غلط کی پہچان نہیں کر سکیں گے تو آپ کو بعد میں کچھ پریشانی ہو سکتی ہے۔ لہٰذا اس وقت میں آپ کے پاس بے شمار امکانات ہیں کہ آپ کوئی ایسا ڈیسیجن لے لیں، اپنے فیصلوں کو اچھی اور بری نظر سے دیکھیں، دونوں طرف سے، دونوں رخ سے تصویر کو دیکھا کریں۔ یہ نہیں ہے کہ اگر آپ تو تصویر کا ایک رخ دیکھتے ہیں تو اس پر ہی قناعت کر لیں، یا اگر آپ اس پر ڈیپینڈ ہو رہے ہیں تو آپ نے اس کے نیگیٹو پوائنٹس کو بھی ضرور اپنے ذہن میں رکھنا ہے، تاکہ اگلے آنے والے دنوں میں آپ کسی بھی پریشانی سے بچ سکیں اور آپ کی کامیابی زیادہ سٹیبل ہو سکے، دیر پا ہو سکے۔ ویسے اگر آپ لانگ ٹرم میں کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے استحکام کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ اپنی کمیونیکیشن کو اور بھی بہتر بنائیں اور آپ یہ جانیں کہ کون سا وقت کون سے فیصلہ کرنے میں سازگار ہے۔ اپنی فیملی کے ساتھ، خاندان کے ساتھ آپ کے تعلقات نئی بلندیوں پر جائیں گے، آپ کو ان پر کانفیڈنس ہوگا، آپ کی طبیعت میں کانفیڈنس اور خود اعتمادی جھلکے گی اور آپ آزادانہ طور پر اپنے جذبات کا، فیلنگز کا اظہار کر سکیں گے۔ اگر آپ اپنے والدین کی توجہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو انہیں خوش رکھنے کی پوری کوشش کریں، ان کے ساتھ آپ اپنا قیمتی وقت گزاریں اور ان کے خاص تعلق کو سمجھنے کی کوشش کریں، ان کی دعائیں لیں۔ اور اگر آپ قریبی سفر کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں، سفر اس ویک میں آپ کے لیے بہت بہترین ہے، یہ سفر آپ کو بہت سی کامیابیاں دلائے گا اور آپ کو خیریں اور برکتیں بھی ملیں گی انشاءاللہ۔ ویک کے درمیان میں آپ اپنے آپ کو بورنگ محسوس کریں گے، آپ کا کسی چیز میں دل نہیں لگے گا اور ارد گرد سے آپ کو کچھ ایسی نیگیٹیوٹی موصول ہوگی جس کی وجہ سے آپ خود کو لو محسوس کر سکتے ہیں۔ اس لیے یہاں پر آپ کو ایڈوائز ہے کہ کوئی بھی اگر آپ ضروری کام کر رہے ہیں، ضروری کال کرنی ہے تو پہلے تھوڑا سا صبر سے کام لیں، اس کے بارے میں تھوڑا سوچیں، اور اگر آپ کو اس کام میں رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے تو تھوڑی دیر کے لیے آپ رک جائیں۔ دیکھیں چیزوں کو قابو میں کرنے کے لیے آپ کو صبر کا مظاہرہ کرنا پڑ سکتا ہے۔ اگر آپ کو اچانک مسائل آ جاتے ہیں تو آپ نے اپنی طبیعت کی کنسسٹنسی اور خوش مزاجی کی وجہ سے اس کو حل کرنے کے قابل ہو سکتے ہیں۔ ویسے لبرا آپ کا حاکم سیارہ وینس ہے اور اس وقت وینس ویسے بھی ٹرانزیشن موڈ پر ہے، تو یہ وینس آپ کو بہت زیادہ سپورٹ فراہم کر رہا ہے۔ وینس پارٹنرشپ کا سیارہ بھی ہوتا ہے، محبت کا بھی ہوتا ہے اور یہ لوگوں کو متاثر کرنے کی خوب صلاحیت رکھتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کو متاثر کرنا چاہتے ہیں، نئی دوستیاں بنانا چاہتے ہیں، نیا مقام حاصل کرنا چاہتے ہیں تو بہت اچھا ٹائم ہے، آپ یہ کر سکتے ہیں۔ محبت کے معاملات بھی آپ کے حل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اگر آپ اپنے رشتے کی کوششیں تیز کر دیں تو اچھی جگہ پر آپ کا رشتہ طے ہو سکتا ہے۔
ज़मीन जायदाद खरीदनी है, प्लॉट्स खरीदने हैं, कोई अहम मशीनरी खरीदनी है, कोई भी ऐसा अहम प्रोजेक्ट साइन करना है, तो ये आपके लिए अच्छा वक़्त है। आप चीज़ें खरीद सकते हैं, साइन भी कर सकते हैं। गाड़ी चलाने में आपने बहुत एहतियात से काम करना है, रश वाली जगह पर नहीं जाना है। इस वीक में आपने बाहर के खाने, ज़्यादा तेल वाले खाने खाने से गुरेज़ करें। कोई सेहत का छोटा-मोटा अगर इश्यू हो, तो डॉक्टर से फ़ौरन रजू करें। आपने सेहत के मसाइल को नेग्लेक्ट नहीं करना। वैसे इस वीक के लास्ट में आपको चाँद की बरकतें, मून की ब्लेसिंग्स आपको मिलने वाली हैं, आप में रूहानियत बढ़ेगी, आप रूहानी कामों में ज़्यादा दिलचस्पी लेंगे, आपको कोई एनर्जी वाइब्स फ़राहम करेगा जिससे आप बेहतर तौर पर फ़ैसला कर सकते हैं। अगर आप मशवरा लेना चाहते हैं तो किसी बड़े से अच्छा मशवरा ले सकते हैं। बैरून मुल्क सफ़र आपके लिए बहुत अच्छा है, आप कोई स्मार्ट जॉब हासिल करना चाहते हैं, ऑनलाइन काम करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा टाइम है, आप ऐसा कर सकते हैं। सिंगल्स के लिए ये टाइम बहुत अच्छा है, मोहब्बत के मामलात में आपकी खुशगवारी गालिब रहेगी और अगर आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू दूसरे को समझाना चाहते हैं तो अगला समझ भी सकेगा। जो ख़वातीन मैरिड हैं उनके लिए अच्छा टाइम है, वो अपने ससुराल में मुकाम हासिल करना चाहती हैं, हासिल कर सकती हैं। अपने शौहर के दिल में या उनसे कोई अहम काम अगर आपको है तो वो अहम काम आपका पूरा हो सकता है। इस वीक में आपके मुवाफिक रंग हैं ऑरेंज, येलो, व्हाइट। इस किस्म के कलर्स का इस्तेमाल आपने ज़्यादा करना है। इस वीक में आपका विर्द है, ये विर्द आपकी एस्ट्रोलॉजी, ज़ोडिक साइन, न्यूमरोलॉजी और आपके मार्स, वीनस और अर्थ की पोजीशंस को देखकर मैं आपको बता रही हूँ। या अल्लाह हो या वारिस हो, ये विर्द आपने रोज एक तस्बीह जरूर पढ़ना है। ये आपको बहुत सी सपोर्ट फराहम करेगा, एनर्जी देगा इंशाल्लाह ताला। मेरी आपके लिए हमेशा दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हंसता मुस्कुराता खुश और आबाद रखे और आपकी जायज ख्वाहिशात को जल्द अज जल्द पूरा फरमाए। आमीन सुम आमीन। स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियो, ये वीक आपकी ज़ोडिक साइन की रीडिंग के मुताबिक वादों को कंप्लीट करने का वीक है। ये एक ऐसा दौर आ रहा है जिसके बारे में आपको मैं बता रही हूँ कि आपको मुख्तलिफ पहलुओं पर अपनी ज़िंदगी के मुख्तलिफ टास्क्स पर कंट्रोल हासिल कर लेंगे, जिसके नतीजे में आपकी मेंटल रिलैक्सेशन, ज़हनी सेहत बहुत अच्छी रहेगी, पॉजिटिव रहेगी, आपको अच्छे ख्यालात आएँगे, आप बहुत से इंपॉर्टेंट काम सर अंजाम देंगे, आपकी खुद एतमादी में इज़ाफ़ा हो रहा है और ये आपकी पर्सनल लाइफ में एक तरक्की देने के लिए, उसको बूस्ट देने के लिए बहुत ही मुवाफिक है। ये एनर्जी आपको किसी अच्छे लेवल तक लेकर जाएगी, अच्छे मुकाम पर लेकर जाएगी इंशाल्लाह ताला। कोई खानदान का अहम फर्द, आपका दोस्त, कोलीग जिसकी आपके साथ गहरी दोस्ती है, आपके लिए किसी एक ऐसी जगह पर बहुत बड़ी मदद फराहम करने वाला है। वो प्रोफेशनल लाइफ में भी आपकी कोई बहुत अहम मदद कर सकता है। ज़ाती और पैसे के लिहाज से भी आपको कोई एक अहम सपोर्ट फराहम कर सकता है। इसलिए अगर आपको ऐसी कोई सपोर्ट मिल रही है तो उसको वेलकम करें। ये आपको आगे जाकर बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव दिलाने वाली है। वैसे प्रोफेशनल लाइफ आपकी बहुत अच्छी जा रही है, गैर मामूली कामयाबी आपको मिलेगी, अपने कोलीग्स के साथ आपके रवाबत मजबूत होंगे, अफसरान को आप मुतासर करेंगे। ये एक मुनासिब वक्त है कि आप अपने कैरियर को स्विच भी कर सकते हैं। अगर आप कोई दूसरा पेशा अपनाना चाहते हैं, अपने कैरियर को अपग्रेड करना चाहते हैं, कोई बेहतर जॉब की ऑफर आपको हो रही है, आपका स्केल अपग्रेड हो रहा है, तो ये आपके लिए अच्छा टाइम है। आप ये इनिशिएटिव, ये चैलेंज कबूल कर सकते हैं, इसमें आपको कामयाबी हासिल होगी इंशाल्लाह। वैसे कोई अहम प्रोजेक्ट आपकी जिंदगी का हिस्सा बनने जा रहा है जो आपकी कैरियर और पर्सनल लाइफ को आगे बढ़ाने में आपकी मदद करेगा। इस वीक में वालिदैन की सेहत का ख्याल रखें। अगर उनकी सेहत के साथ कोई मसाइल थे तो वो इस वीक में उनकी प्रॉपर तवज्जो से हल हो जाएंगे। बिजनेस में अगर आपको काउंटर पार्ट्स की तरफ से कोई परेशानी थी तो इसमें आप कंट्रोल हासिल कर लेंगे, बिजनेस में आपको फायदा होगा। अगर आप अपने घर की डेकोरेशन के लिए कुछ खरीदना चाहते हैं, फैशन के लिहाज से, ग्लैमर के लिहाज से अपने ऊपर खर्च करना चाहते हैं तो ये अच्छा टाइम है, आप ये खर्च कर सकते हैं। हफ्ते के लास्ट डेज में आपको कोई बहुत इंपॉर्टेंट सफर करना पड़ सकता है और अगर ये सफर आप करेंगे तो आपको फायदा होगा। एक बड़ा ऑर्डर की आप जो है वो प्लानिंग कर सकते हैं, उसके बारे में आप एप्लीकेशन दे सकते हैं जिसके बाद से आपको बहुत से फायदे हासिल होंगे। इमिग्रेशन करना चाहते हैं, बड़ा सफर करना चाहते हैं तो अच्छा टाइम, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। मुस्तकबिल करीब में आपको इस वजह से कोई अहम फायदा मिलने वाला है इंशाल्लाह ताला। आपका शरीके हयात जज्बाती तौर पर आपको मजीद समझेगा, आपकी हम आंगी में इजाफा होगा। अगर आप उसके बातों का, उसके ख्यालात और एहसासात का ख्याल रखते हैं तो वो भी आपके जज्बात को समझने की पूरी कोशिश करेगा। प्रपोजल भेजना चाहते हैं, सिंगल अफराद के मोहब्बत के मामलात हैं, वो भी काफ़ी हद तक हल होते हुए नजर आ रहे हैं। बस जहाँ पर आपने ज़्यादा बहस मुबाहिसा नहीं करना है। इस वीक में आपके कंपेटेबल कलर्स हैं व्हाइट, ऑफ व्हाइट, येलो, लाइट ब्लू। इन कलर्स का इस्तेमाल ज्यादा करें और सदके के तौर पर आपने छोटे गोश्त का सदका जरूर देना है। ये आपकी कामयाबियों को बरकरार रखने के लिए जरूरी है।
اس ویک میں آپ کا خاص ورد ہے، یہ ورد میں سیاروں کی پوزیشن کے لحاظ سے نیمرولوجی کے مطابق اور وینس کی اس پوزیشن کو مد نظر رکھ کر میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ یا اللہ ہو، یا باسط ہو، یا قیوم ہو، روز آپ نے اس کی ایک تسبیح ضرور پڑھنی ہے۔ یہ آپ کو بہت ہی سپورٹ فراہم کرے گا، پازیٹیوٹی دے گا۔ میری آپ کے لیے ہمیشہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو حفظ و امان میں خیر و خوش رکھے اور آپ کو ہمیشہ آباد اور خوشحالیوں میں رکھے انشاءاللہ تعالیٰ، آمین ثم آمین۔ سیجیٹیریس، سیجیٹیرینز، اس ویک میں آپ کے زوڈک سائن کی ریڈنگ کے مطابق آپ کو کچھ چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے اور آپ کو یہ پرابلم ہو سکتی ہے کہ آپ اپنی پرسنل اور پروفیشنل زندگی میں بیلنس نہیں رکھ پا رہے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو مایوسی ہوگی، غصہ رہے گا اور یہ آپ کے لیے دوسروں کے جذبات کو ٹھیس پہنچانے کا ذریعہ بنے گا۔ اس لیے آپ نے اپنے جذبات کو قابو میں رکھنا ہے، تھوڑا صبر سے، تحمل سے، مزاجی سے کام لیں، اپنے آپ کو تھوڑی سپیس دیں اور یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ آپ کہاں پر لے کر رہے ہیں، کون سی کمیاں آپ کر رہے ہیں جس کی وجہ سے یہ بیلنس آپ نہیں رکھ پا رہے ہیں۔ ویسے آپ کی فیملی کو آپ کی انسٹنٹ کیئر کی ضرورت ہے، وہ آپ کی طرف دیکھ رہی ہے اور مختلف موقعوں پر آپ کی طرف یہ توقع کر رہی ہے کہ آپ ان کی سپورٹ بنیں گے، ان کی طرف کوئی پازیٹیو طور پر ریئیکشن دیں گے یا ان کا کسی اہم موقع پر ساتھ دیں گے۔ اس لیے آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے اور اہم موقع پر اپنی فیملی کو مس آؤٹ نہیں کرنا۔ اگر آپ ایسا کرنے میں ناکام رہتے ہیں یا ہماری پریڈکشن کے مطابق اس پر توجہ نہیں دیتے تو اس ویک میں آپ کا کوئی تنازع ہو سکتا ہے، لڑائی جھگڑا ہو سکتی ہے جو آپ کی ذہنی سکون اور اسٹیبلٹی میں آپ کو بہت متاثر کرے گا، رکاوٹ بن سکتا ہے۔ اس لیے اگر آپ نے وقتی طور پر صبر کیا اور پریڈکشن پر عمل کیا تو آپ اس سانحے سے یا ان تنازع سے بچ سکتے ہیں اور مینٹلی ریلیکس بھی رہ سکتے ہیں۔ کیریئر کے لحاظ سے اگر آپ فیوچر میں اپنا کیریئر تبدیل کرنا چاہتے ہیں تو اس پر ابھی سے غور کرنا شروع کر دیں۔ تمام آپشنز پر آپ نے بہت زیادہ غور و تحمل سے کام کرنا ہے اور ان کو سوچنا ہے کہ آپ اپنے کیریئر کو اگر تبدیل کرنا چاہتے ہیں یا اہم کیریئر میں آپ انتخاب کرنا چاہتے ہیں، دو چیزوں میں انتخاب کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے تمام پروز اینڈ کانسیکوینسز کو دیکھ کر اس کے بارے میں فیصلہ کرنا ہے۔ ویسے مرکری آپ کو سپورٹ کر رہا ہے، وینس کی بھی آپ کو سپورٹ ہے، اس وجہ سے آپ کوئی بہتر فیصلہ کر سکیں گے، روحانی طور پر آپ مضبوط رہیں گے۔ اس لیے اگر آپ ڈیسیجن لینا چاہتے ہیں تو یہ ویک ڈیسیجنز کے لحاظ سے بہت اچھا ویک ہے۔ آپ کوئی بھی امپورٹنٹ ڈیسیجن لے سکتے ہیں، پروپوزل بھیجنا چاہتے ہیں، شادی بیاہ کے معاملات ہیں تو یہاں پر بھی آپ نے بہت سوچ سمجھ کر کام کرنا ہے، اس کے بارے میں سوچنا ہے، آپ کو بہتر طور پر گائیڈ کیا جائے گا اور آپ کے سارے آپ کو یہ سپورٹ دیں گے، یہ کانفیڈنس دیں گے کہ آپ جو فیصلہ کر رہے ہیں اس پر آپ مستقل مزاجی سے قائم رہیں۔ اگر آپ صاحب اولاد ہیں تو بچوں کی صحت کی طرف سے آپ کو کچھ پریشانی مل سکتی ہے۔ اگر آپ ان کے لیے کچھ خریدنا چاہتے ہیں تو آپ یہ خریداری کر سکتے ہیں۔ وہ سنگل افراد جو محبت کے معاملات میں ہیں ان کے لیے یہ جذبات، یہ لمحات زیادہ پر اثر رہیں گے۔ طلباء جو پڑھائی کرنا چاہتے ہیں، وہ اپنی آگے بڑھنا چاہتے ہیں، اپنے کیریئر کو بوسٹ دینا چاہتے ہیں، باہر کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اچھا ٹائم ہے، آپ اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کریں گے۔ ہفتہ کا لاسٹ ڈے آپ کے لیے کچھ نیگیٹو گزرے گا، یہاں پر آپ خود کو بور محسوس کریں گے، آپ یہ تجزیہ کرتے کرتے تھک جائیں گے کہ آپ کی زندگی میں کیا صحیح ہے کیا غلط ہے۔ یہاں پر آپ کو یہ مشورہ دیا جاتا ہے کہ اپنے ارد گرد کسی کی بھی غیبت کرنے سے گریز کریں، اس سے آپ کے کرما پہ جو آپ کے اندر ایسوسیٹڈ انرجی ہے اس پر افیکٹ پڑے گا، اس لیے آپ نے یہ کام نہیں کرنا۔ اس کے علاوہ اس ویک میں آپ کو آباء و اجداد کی طرف سے جائیداد میں کوئی حصہ مل سکتا ہے، کہیں پر کوئی آپ کو چھوٹی موٹی کامیابی مل سکتی ہے جس سے آپ کی آمدنی میں اضافہ ہوگا۔ ارد گرد کے لوگ کچھ آپ کی زندگی میں نیگیٹو انرجی چھوڑ رہے ہیں، کچھ جادو وغیرہ کے اثرات نظر آ رہے ہیں، نظر بد کے اثرات نظر آ رہے ہیں۔ اس سے بچنے کے لیے آپ کو میں صدقہ بتا رہی ہوں کہ آپ نے گوشت کا صدقہ، چاہے وہ چھوٹا گوشت ہو بڑا گوشت ہو، اس کا صدقہ ضرور دینا ہے، جب پرندوں کو کھلا دیں، غریب کو دے دیں، یہ آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ اور اس کے علاوہ اس ویک میں آپ کا ورد ہے، یہ ورد میں آپ کی زوڈک سائن کے مطابق سٹارز کی پوزیشن کے لحاظ سے وینس اور مارس کو مد نظر رکھ کر میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ یا اللہ یا ذل جلال والاکرام، اس کی آپ نے روز ایک تسبیح ضرور پڑھنی ہے، یہ آپ کی بلاؤں کو ٹالے گا، نیگیٹیوٹیز کو دور کرے گا اور آپ کو سپورٹ کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ میری آپ کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیشہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں خوش اور آباد رکھے اور آپ کی خواہشات اور خوابوں کو جلد پورا فرمائے، آمین ثم آمین۔
कैप्रिकॉर्न कैप्रिकॉर्न इस वीक में आपके ज़ोडिक साइन के मुताबिक ये वीक आपके लिए किसी बड़े दानिशमंदाना फैसला करने का वक्त है। आपको अपनी इनर एनर्जीज पर, अपनी सलाहियतों पर एतमाद करना होगा और आपको इस वीक में अपने आप पर कॉन्फिडेंस बरकरार रखना है। ये वीक अगर आपने अपने आप पर कॉन्फिडेंस बरकरार रखा, अपनी कॉन्फिडेंस को बूस्ट अप दिया, तो आप कोई एक अहम फैसला करने में कामयाब हो जाएंगे। या अगर आप पिछले अरसे में कोई अहम फैसला नहीं कर पा रहे थे, कोई दो चीज़ों में आप इंतखाब नहीं कर पा रहे थे, कंपैरिजन नहीं कर पा रहे थे, तो ये वक्त बहुत अच्छा है। आप कोई एक अहम बड़ा डिसीजन अपनी ज़िंदगी में ले सकते हैं, चाहे वो शादी के लिहाज से है, बिजनेस के लिहाज से, कैरियर के हवाले से, पर्सनल लाइफ के हवाले से, अपने प्रोफेशनल कैरियर को चेंज करने के हवाले से, इमिग्रेशन बाहर के सफ़र की वजह से। तो ये अहम फैसला इस वक्त में आपके लिए बहुत एनर्जी और पॉजिटिव वाइब्स लेकर आ रहा है, आपको मुकम्मल सपोर्ट कर रहा है। आपको कोई ऐसी तरक्की मिलेगी, कोई ऐसी आपको खुशखबरी मिलेगी जो आपके इस फैसले को सपोर्ट भी करेगी और आपको ये अंदाजा हो जाएगा कि वाकई ये वक्त आपके लिए बहुत कंपेटेबल है, बहुत सपोर्टिव है कि आप अपनी जिंदगी में बड़े डिसीजंस को ले सकें और उन पर आप साबित कदम भी रहें। वैसे ये वीक, इस वीक में आपका खानदान, आपकी फैमिली आपका बहुत साथ देगा, आपके जज्बात को, इत्मीनान को समझने की कोशिश करेगा, आपकी हौसला अफजाई करेगा। इस वीक के आपके खानदान में कोई एक अहम रुकन शामिल होने वाला है जो आपके लिए बहुत गुड लक लेकर आएगा। आपके रवाबत मजबूत होंगे, आप इस मौके से फ़ायदा उठाने वाले हैं। अपने बहन भाइयों के साथ, किसी अजीज रिश्तेदार के साथ अगर कोई इख्तलाफात थे तो उनको हल करने का ये बेहतरीन वक्त है। अगर आप कोई गलत फहमी दूर करना चाहते हैं तो उसके लिए कोशिशें करें, थोड़ा सा बोल चाल में अपनी नरमी रखें। अगर आप थोड़ा-सा अपने आप को एक्सप्रेसिव करेंगे, अपनी कम्युनिकेशन को, अपनी सलाहियतों को और अपने जज़्बात को लोगों को बताने की कोशिश करेंगे, तो अगला आपके जज़्बात को, आपके ख़्यालात को समझने में काबिल हो सकेगा और वो ये समझेगा कि आप उससे क्या चाहते हैं। ले देखें, हर मौके पर चुप नहीं रहा जा सकता और बहुत ज़्यादा संजीदगी का लबादा ओढ़े रहने से भी आपके अंदर एक कनूतियत सी आती है, नेगेटिविटी आती है, जो आपके अज़ीज़ों को आपसे दूर रखती है। बच्चों के लिहाज से साहिब औलाद हैं, तो आपको कोई अच्छी खबर मिल सकती है। अपने आप को एक्सप्रेसिव रखें, अपने बच्चों की ख्वाहिशात को जानने की कोशिश करें और उनके साथ अच्छा टाइम स्पेंड करें। ये आपको बहुत फ़ायदा देगा, एनर्जी देगा और पॉजिटिविटी फराहम करेगा इंशाल्लाह। देखें, वीनस और मरकरी वैसे भी आपको बहुत सपोर्ट कर रहा है, आपके ज़ोडिएक साइन में ये ट्रांज़िट हो चुका है। इसलिए अगर आपको किसी भी किस्म का अदम इत्मीनान था, अगर आप खुद को रिलैक्स महसूस नहीं कर रहे थे, अपने आप को कॉम्पिटिशन में महसूस करते थे, तो आप ये कोशिश करेंगे कि जल्द अज़ जल्द आप अपने इम्पोर्टेंट टास्क को मुकम्मल कर लें और अगर आपकी काम करने की सलाहियत सुस्त हो रही है, तो उसको भी आप अपग्रेड कर सकेंगे। ये आपको एक इंटरनल एनर्जी भी फराहम करेगा। वैसे अगर आपके मामूल के काम है, तो वो अगर ताख़ीर का शिकार हो रहे हैं, तो कोई इसमें कोई बात नहीं है, परेशानी की कोई बात नहीं है। कुछ कामों में बंदा लेट भी हो जाए तो कोई इतना ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता है। हाँ, यहाँ पर आपको ये एक प्रेडिक्शन है कि अगर आप कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो वीक के लास्ट 2 डेज़ में आपने कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट नहीं करनी, कहीं पर पैसा बेजा पर खर्च नहीं करना, कर्ज़ नहीं देना, वरना आपको छोटा-मोटा नुकसान हो सकता है। इसलिए इसमें आपने एहतियात बरतनी है। वैसे ये वीक आपके लिए ट्रांज़िशन का बहुत अच्छा वीक है। आप एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट हो सकते हैं, जॉब शिफ्ट कर सकते हैं, अपना घर चेंज कर सकते हैं, कोई नई गाड़ी खरीद सकते हैं। इसके लिए ये वक़्त बहुत साज़गार है। सेहत के मामलात में आपने अपनी नज़र रखनी है। कोई छोटा-मोटा अगर आपको सेहत का इश्यू हो रहा है, तो उसको मुकम्मल तौर पर चेकअप करवाएँ, अपने टेस्ट करवाएँ, ये आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी है। इस वीक में आपने एक सदका देना है कि रोज आपने छोटा मोटे पैसे, छोटी मिकदार में पैसे दे देने हैं या दाल और चावल का सदका जुमेरात के दिन आपने ज़रूर देना है। ये कीड़े मकोड़ों को कुछ दाना डाल दें, ये आपके लिए बहुत सपोर्टिव रहेगा, आपकी नेगेटिव एनर्जीज को, वाइब्स को दूर करेगा और आपको मदद देगा इंशाल्लाह ताला। इस वीक में आपका विर्द है, ये विर्द मैं आपके ज़ोडिएक साइन के मुताबिक न्यूमरोलॉजी के लिहाज से मार्स वीनस की पोजीशन को, चांद की पोजीशन को मद्देनजर रखकर आपको बता रही हूँ। या अल्लाह हो या मुकीतो, रोज आपने इसकी एक तस्बीह जरूर पढ़नी है। ये आपको बहुत सपोर्ट, एनर्जी और माली और हर लिहाज से आपकी मदद फराहम करेगा इंशाल्लाह ताला। मेरी आपके लिए दुआ है कि अल्लाह ताला हमेशा आपको आबाद, हंसता, मुस्कुराता रखे। आमीन सुम आमीन। एक्वेरियस एक्वेरियस ये वीक आपके ज़ोडिएक साइन की रीडिंग के मुताबिक आपके लिए चैलेंजेस से निपटने के लिए हिम्मत और एतमाद का वीक है। अपने अंदर कॉन्फिडेंस को अगर आपने बूस्ट अप देना है, तो अगर आपको कोई कामयाबी हासिल हो रही है, कोई अहम प्रोजेक्ट, जो छोटा मोटा कोई भी अहम जिम्मेदारी आपको मिल रही है, तो आपने उसको कबूल करना है। ये आपकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में जो मसाइल पैदा हो रहे हैं, उनको ओवरकम करने के लिए बहुत ही अहम साबित होगा। कोई एक ऐसी अहम जिम्मेदारी आपको मिलेगी, प्रोजेक्ट मिलेगा, जिसको अगर आपने खूबसूरती
खूबसूरती سے اعتماد سے نبھا لیا تو آنے والے وقتوں میں آپ اس کا پھل ضرور چکھیں گے، اور یہ اتنا میٹھا ہوگا کہ آپ کو اپنی پروفیشنل لائف میں بہت سے بوسٹ اپ اور کیریئر کو آگے بڑھانے کے بہت سے مواقع بھی ملیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے افسران کولیگز اس وجہ سے آپ کو کوئی ایک اہم انکریمنٹ دے دیں، بونس دے دیں، جو آپ کے بینک بیلنس میں آپ کے روپے پیسے میں اضافہ کرے گا۔ ویسے اس ویک میں آپ کے کانفیڈنس کو بوسٹ اپ ملنے والا ہے، آپ کا کانفیڈنس، اعتماد آپ میں اضافہ ہوگا، پر اعتماد محسوس کریں گے اور اہم ڈیسیجنز کر سکیں گے۔ کمپیریزن والے ڈیسیجن آپ آسانی سے کر سکیں گے، کسی چیز میں کمپیریزن کرنا ہے تو اس میں آپ کو آسانی رہے گی۔ ویسے وینس آپ کو سپورٹ کر رہا ہے، اور وینس جو ہے پارٹنرشپ کا سیارہ ہوتا ہے، اس لیے اگر آپ نے کوئی پارٹنرشپ کرنی ہے تو اس ویک میں آپ کو یہ سپورٹ کر رہا ہے، لیکن اس کی سپورٹو انرجی اتنی نہیں ہو رہی ہے جتنی کہ پچھلے دنوں میں تھی یا آنے والے وقتوں میں ہوگی۔ اس لیے اگر آپ یہاں پر کوئی اہم کام شروع کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں، لیکن یہ اس کے لیے اتنا اچھا ٹائم نہیں ہے۔ اس سے اچھا ٹائم اگلے آنے والے دنوں میں آپ کے پاس آنے والا ہے، وہاں پر آپ کوئی بہتر سرمایہ کاری کر سکتے ہیں، بڑی انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں جو آپ کو فائدہ دے گی۔ ویسے اس ویک کے مڈ میں آپ کو کچھ پریشانی ہو سکتی ہے، ڈپریشن ہو سکتا ہے، آپ کسی چیز پر کوئی بڑی رقم خرچ کر بیٹھیں گے جس پر آپ کو خرچ نہیں کرنا چاہیے تھا، آپ کی بچت پر اثر پڑ سکتا ہے۔ اس لیے اگر آپ پریڈکشنز کے مطابق چلتے ہیں، کوئی حکمت اختیار کرتے ہیں، تو اپنے آپ کو خرچ کرنے سے آپ نے روکنا ہوگا۔ صحت کی طرف سے کچھ چھوٹے موٹے ایشوز آ رہے ہیں، ان ایشوز کو سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے اپنا ٹیسٹ کروا لیں، بلڈ ٹیسٹ کروا لیں۔ کوئی ٹیسٹ اگر آپ کو ڈاکٹر لکھ کر دیتا ہے تو آپ نے اس سے نگلیکشن نہیں کرنی، وہ آپ نے ضرور کروانے ہیں۔ یہاں آپ کو ایک اہم مشورہ یہ بھی دیا جاتا ہے کہ اپنے پارٹنر کے ساتھ، شریک حیات کے ساتھ آپ نے غرور سے بات نہیں کرنی، تکبر سے گریز کریں، اس سے آپ کی گھریلو ہم آہنگی میں خلل پڑ سکتا ہے، کوئی آپ کو لڑائی جھگڑا بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے اگر آپ اس قسم کی باتیں کرتے ہیں، ان کا دل دکھانے والی باتیں کرتے ہیں، تو اس سے آپ اپنے آپ کو روک دیں، اجتناب کریں، یہ آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ دیکھیں جب آپ کا ساتھ رہنے والا آپ کے ساتھ خوش ہوتا ہے تو آپ کی انرجیز میں، آپ کے کارما میں اضافہ ہوتا ہے اور آپ کو ایک سپورٹ ملتی ہے۔ اگر آپ کہیں رشتہ بھیجنا چاہتے ہیں، محبت کے معاملات میں ہیں، تو اس کے لیے آپ کو یہ پریڈکشن، یہ مشورہ دیا جاتا ہے کہ آپ اپنے کام میں ابھی پہل نہ کریں، تھوڑا سا ٹائم دیں، صبر سے کام لیں، اپنی سکس سینس کے بارے میں سوچیں کہ وہ آپ کو یہ کیا کہہ رہی ہے، کوئی نہ کوئی سگنل آپ کو ضرور ملے گا، اس کے بعد یہ فیصلہ کریں۔ خاندان میں بہن بھائیوں سے کوئی لڑائی جھگڑا تھا تو اس میں اگر آپ اپنی کمیونیکیشن کا، بات چیت کا مظاہرہ کرتے ہیں تو وہ جھگڑا بھی حل ہو سکتا ہے۔ سفر کرنا چاہتے ہیں تو یہ ویک اچھا ہے، آپ سفر کر سکتے ہیں۔ سفر سے آپ کی زندگی میں کوئی نیا شخص انٹر ہوگا، آپ کا سوشل نیٹ ورک انکریز ہوگا، جو آپ کی ذہنی ریلیکسیشن اور بعد میں آپ کو ایک سپورٹ فراہم کرے گا۔ اس ویک میں آپ نے ایک صدقہ دینا ہے، وہ یہ کہ آپ نے روز پرندوں کو یا جانوروں کو کچھ نہ کچھ کھلاتے رہنا ہے، کوئی دانہ، کوئی پانی وغیرہ ان کے لیے آپ رکھ دیں، یہ آپ کو بہت سپورٹ دے گا، آپ کی نیگیٹو انرجیز کو دور کرے گا اور آپ کی بہت سی بلاؤں کو ٹالے گا۔ اس ویک میں آپ کا ورد ہے، یہ ورد میں بہت آپ کے زوڈک سائن کے مطابق سن، مارس اور جوپیٹر کی پوزیشنز کو مد نظر رکھ کر آپ کو بتا رہی ہوں۔ تو اس ویک میں آپ کا ورد ہے، یا اللہ ہو، یا قادر ہو، یا نافع ہو، یا ذل جلال والاکرام، ان میں سے آپ کسی کا بھی روز ایک ورد کر سکتے ہیں۔ یہ ورد آپ کو بہت سپورٹ کرے گا، انرجی دے گا، آپ کے رکے ہوئے کاموں کو پورا کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ میری آپ کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں خیر و عافیت کے ساتھ رکھے، آمین ثم آمین۔ پائسس یہ ویک آپ کی پروفیشنل پرسنل لائف میں آپ کے زوڈک سائن کی ریڈنگ کے مطابق بیلنس قائم کرنے کا ویک ہے۔ اگر آپ اس ویک میں بیلنس قائم رکھتے ہیں تو آپ کو بہت سے ایسے مواقع ملیں گے جن کا آپ کو کافی عرصے سے انتظار تھا۔ دیکھیں کسی بھی اچھے وقت سے فائدہ اٹھانے کا ایک صحیح وقت ہوتا ہے، اور یہ وقت آپ کو وینس اور مرکری میں بہت سپورٹیو لگ رہا ہے، آپ کو ان کی سپورٹ حاصل ہو رہی ہے، آپ اپنی صلاحیتوں کا بھرپور طریقے سے استعمال کرنے کے قابل ہو رہے ہیں، تو یہ وقت آپ کو سپورٹ کر رہا ہے، آپ کسی سے فائدہ اٹھانا سکتے ہیں، کمپیریزن کرنا چاہتے ہیں، کہیں پر آپ کو کسی فیصلہ کرنے میں مشکل ہو رہی تھی، دو چیزوں میں آپ فیصلہ نہیں کر پا رہے تھے، تو یہ بہت اچھا ٹائم ہے، آپ یہ فیصلہ کر سکتے ہیں، کوئی انیشیٹو لے سکتے ہیں اپنی ذاتی اور پروفیشنل لائف کو آگے بڑھانے کے لیے، آپ کوئی ایک ایسا بڑا سٹیپ لے سکتے ہیں جس کا آپ کو انتظار تھا، تو یہ آپ کو کامیابی فراہم کرے گا۔ ویسے خاندان کے افراد، خصوصاً آپ کے والدین کو آپ کی توجہ کی بھرپور ضرورت رہے گی، ان کی موجودگی میں ان کے ساتھ آپ اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کریں اور ان کو بتائیں کہ آپ کیا چاہتے ہیں۔ اگر آپ کا سفر کا منصوبہ بن رہا ہے تو یہ سفر آپ کے لیے خوشی لے کر آئے گا، آپ کے سوشل نیٹ ورک میں اضافہ ہوگا، آپ کو لوگوں کے بارے میں زیادہ طور پر پتہ چل سکے گا کہ وہ آپ کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں۔ اگر آپ کو اپنے بہن بھائیوں
کی طرف سے کچھ خدشات ہیں، ان کی طرف سے کوئی لڑائی جھگڑا ہو رہا تھا، تنازع تھا، تو اس ویک میں بہت چانسز ہیں کہ بات چیت کرنے سے آپ کے یہ معاملات حل ہو جائیں گے اور آپ کے ذہن پر بوجھ نہیں رہے گا انشاءاللہ۔ اپنے کیریئر میں، پروفیشنل لائف میں اگر آپ کو کوئی کام نہیں کر رہا تھا یا آپ سے کوئی کام میں لیٹ ہو رہی تھی، آپ کو کوئی کام ڈیسیجن نہیں ہو رہا تھا، تو اگر آپ اپنے ان پینڈنگ کاموں کو کرنے کے لیے کوئی انیشیٹو لیتے ہیں تو یہ بہت اچھا وقت ہے، آپ اپنے پینڈنگ کاموں کو پورا کر سکتے ہیں۔ کیریئر کو بہتر بنانے کے لیے یہ بہترین وقت ہوگا اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے تمام زیر التوا کاموں کو پورا کرنا ہے۔ باس کی نظر میں، کولیگز کی نظر میں آپ نے اپنے خیالات کو آگے بڑھا چڑھا کر پیش کرنا ہے، کوئی پروپوزل سائن کرنا ہے، پلان لینا ہے، تو اس کے بارے میں اپنے آپ کو اگلے سٹیپ پہ رکھنا ہے، یعنی آگے رکھنا ہے۔ اگر آپ یہ پروپوزل ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، پلان کا حصہ بن جاتے ہیں، کسی بڑے ٹاسک میں خود کو انوالو کر لیتے ہیں، تو آپ کے لیے بہت مبارک وقت ہے، آپ اس میں لیڈ کر سکیں گے اور آپ کو ویسے بھی وینس اور مرکری سپورٹ حاصل کر رہا ہے، یہ آپ کی کمیونیکیشن کو بڑھا رہا ہے، آپ کی بات چیت میں ایک اثر ہے۔ اس لیے اگر آپ اپنی بات چیت سے معاملات کو حل کرتے ہیں، کوئی بڑا پروپوزل حاصل کرنا چاہتے ہیں، کسی کی مدد حاصل کرنا چاہتے ہیں، کسی کی توجہ اپنی طرف مبذول کرانا چاہتے ہیں، تو آپ اس میں کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ ویسے اس ویک میں آپ کو مون کی بھی بہت زیادہ سپورٹ حاصل ہو رہی ہے، چاند آپ کو بہت کنٹرولنگ آپ کو ایک انرجی دے رہا ہے، جس سے آپ اپنی ذات کو کے خفیہ پہلوؤں کو، نیگیٹیوٹیز کو قابو پا لیں گے، اپنے ماتحتوں کے ساتھ آپ اچھی طریقے سے بات کریں گے۔ سخت لہجے میں اگر آپ نے بات نہیں کرنی، اگر آپ کریں گے تو اس سے آپ کو تھوڑا بہت نقصان ہو سکتا ہے۔ بچت اور اخراجات کے درمیان اگر آپ نے کنٹرول حاصل کرنا ہے تو اس وقت میں آپ اپنی بچت کو بڑھا سکتے ہیں۔ اگلے آنے والے دنوں میں آپ کسی بڑی جگہ پر انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں، کوئی زمین جائیداد خریدی ہے تو خرید سکتے ہیں، یہ بڑا اچھا ٹائم ہے، آپ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنے آپ کو منظم رکھتے ہیں، اپنے خوابوں کو پورا کرنا چاہتے ہیں، تو آپ نے ان پریڈکشنز پر عمل کرنا ہے، تھوڑی سی احتیاط کرنی ہے، اپنی انٹرنل انٹویشنز کو آپ نے ان پر آپ نے توجہ دینی ہے کہ آپ کو آپ کی سکس سینس کیا کہہ رہی ہے۔ اگر آپ نے کہیں سے مشورہ کرنا ہے تو والدین سے مشورہ لے سکتے ہیں، آپ کو وہ بہتر طور پر گائیڈ کریں گے۔ بہن بھائیوں کے ساتھ اگر آپ کے اختلافات ہیں تو وہ حل ہو جائیں گے۔ ویسے اگر آپ امیگریشن کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں، باہر کے ملک کے ویزے کے لیے آپ خواہشمند ہیں، تو بہت اچھے چانسز ہیں، آپ یہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ آپ کو اس میں خاطر خواہ کامیابی ملے گی اور کوئی بڑا انیشیٹو آپ کا انتظار کر رہا ہے۔ ہفتے کے لاسٹ ڈیز میں آپ پر کام کا بوجھ رہے گا، لیکن آپ خود اعتمادی کی وجہ سے ان پر قابو پا لیں گے۔ اگر آپ کی زندگی میں کوئی ایک اہم بڑا ایسی کوئی آپ کو رسپانسبلٹی ملنے والی ہے تو آپ نے اس رسپانسبلٹی کو پورا کرنا ہے۔ سرمایہ کاری کرنے کے حوالے سے آپ نے اس ویک کے لاسٹ ڈیز میں ہوشیار رہنا ہے، کوئی بڑی سرمایہ کاری نہیں کرنی ہے۔ وہ لوگ جو جاب تلاش کر رہے تھے، گورنمنٹ جاب تلاش کر رہے تھے، ان کے لیے اچھا ٹائم ہے، آپ کو جاب مل سکتی ہے۔ گورنمنٹ جاب جو لوگ کر رہے ہیں ان کو بھی اپنی جاب میں کافی فائدہ ہونے والا ہے، کوئی انکریمنٹ لگ سکتا ہے، بونس مل سکتا ہے انشاءاللہ تعالی۔ اس ویک میں آپ کا صدقہ ہے کہ آپ نے چاول، دال، گندم کا آٹا ضرور صدقہ کرنا ہے، یہ آپ کو سپورٹ دے گا۔ لاسٹ میں آپ کے لیے ورد ہے جو آپ کے زوڈک سائن کے مطابق مارس، مون اور جوپیٹر کی پوزیشنز کو مد نظر رکھ کر میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ یا اللہ ہو یا ولی ہو، روز آپ نے اس کی ایک تسبیح ضرور پڑھنی ہے، یہ آپ کو بہت خیر و عافیت سے اور بلاؤں کو ٹالے گا انشاءاللہ تعالی۔ میری آپ کے لیے ہمیشہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں خیر و عافیت سے رکھے، آمین ثم آمین۔